बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान स्पेशल में खुश आमदीद। आज बेनज़ीर साहिबा की 72वीं सालगिरह के मौके पर हमने आपको आपकी सर्विसेज पर ट्रिब्यूट किया है। आपकी इस मुल्क के लिए बड़ी काविशें हैं। आप 2 बार पाकिस्तान की फॉर्मर वज़ीर आज़म रह गई और आपकी दौर इक़्तिदार में पाकिस्तान को मिसाइल टेक्नोलॉजी से लेके बहुत कुछ आपने दिया, लेडीज़ हेल्थ वर्कर प्रोग्राम, फर्स्ट वुमेन बैंक। तो आज हम आपको आपकी बर्थडे पर याद कर रहे हैं और आपकी जो सर्विसेज हैं हम उनको खिराज तहसीन पेश करेंगे। न सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग, अलबत्ता हमारी सहाफ़ती हलकों से लेकर बिज़नेस कम्युनिटी के लोग हमें आज ज्वाइन करेंगे। वो आज आपकी ज़िंदगी पर रोशनी डालेंगे। इस वक्त स्टूडियो में मुझे ज्वाइन किया, आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मुतादिद अदवार आपने पाकिस्तान की सियासत के, सहाफ़त के देखे हैं, बड़ा वसी एक्सपीरियंस है। और गालबन बेनज़ीर साहिबा जब आखिरी बार वतन वापस आईं तब भी आप उनकी कवरेज पर मामूर थे। कैसा वक्त था, कैसा आपने बेनज़ीर साहिबा को पाया? आज उनके साहबजादे भी पूरी दुनिया से पाकिस्तान के सॉफ्ट इमेज को हाईलाइट करके वतन वापस आ चुके हैं। ज़ीशान अहमद सिद्दीकी साहब को हम खुशामदीद कहेंगे। सर बहुत शुक्रिया ज़ीशान भाई। सो मच। कैसे याद करें आज 72वीं सालगिरह बेनज़ीर साहिबा की? सबसे बड़ा साजिद बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इस इंतहाई अहम दिन पर मुझे मदऊ किया कि मोहतरमा की आज जो है 72वां यौम पैदाइश है। और मोहतरमा जो अपने वालिद मोहतरम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का मिशन लेके जो निकली थी और उसी को जो है वो मज़ीद जारी रखना चाहती थी। तो आपको पता है कि उनको जो है बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। पहले 17 अक्टूबर को कारसाज पे एक हमला होता है, उसमें वो मौजूदाना तौर पर महफूज रहती हैं और उसमें तकरीबन 200 से ज़ायद इनके जो है कारकुनान जो है उस वाक़े में शहीद हुए। लेकिन क्या कहने मोहतरमा के कि इतना बड़ा धमाका हो जाना और उसके बाद इदारों की जानिब से उनको मना करना कि आप पिंडी जलसा ना करें। तो वो 27 दिसंबर 2007 जब मोहतरमा पिंडी गईं और पिंडी जाके दोबारा उन बुज़दिल दहशत गर्दों ने उस जो बहादुर मैं खातून कहूँगा, काबिल फ़ख्र जो पाकिस्तान के लिए एक बाइस फ़ख्र खातून है, जो जब तक पाकिस्तान रहेगा तब तक वो उसके सर पे एक ताज की तरह जो है जगमगाती रहेंगी। तो उनको बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। तो जो मोहतरमा की जो सियासत थी, तो कहते हैं ना, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत सारे लोग जो है अपने आप को लीडर कहते हैं। तो साजिद भाई मैं कहता हूँ, मैं समझता हूँ, मेरी ये ज़ाती राय, मोहतरमा के बाद, मोहतरमा की शहादत के बाद तो हम जो है जो पाकिस्तान में जो हकीकी लीडरशिप है ना उससे महरूम हो गए। उसके बाद बहुत सारे लोग आए और बहुत सारे लोगों ने सियासत में कदम रखा, सियासत की, लेकिन उनकी सियासत अगर आप बज़ाहिर देखें तो वो ज़ाती उनके मफादात के गिर्द घूमती हुई नज़र आती है। क्योंकि जाहिर सी बात है, आप भी सीनियर सहाफ़ी हैं, आपकी बड़ी गहरी नज़र रहती है, आप किसी को भी उठा लीजिए। लेकिन जो मोहतरमा चाहती थी, जो मोहतरमा का ख्वाब था, बल्कि उनके वालिद साहब का ख्वाब कहूँगा, ऐसे वो चाहते थे गरीब अवाम, क्योंकि उनका जो नारा था रोटी कपड़ा और मकान, यकीनी तौर पे ये तीनों नारे जो है गरीबों के लिए थे। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के हालात और पाकिस्तान की गुर्बत और गुर्बत से नीची लकीर की सतह पर जाने वाले लोग आपके सामने हैं। लेकिन मोहतरमा के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बिल्कुल आए, उन्होंने काम करने की कोशिश की, लेकिन जो मोहतरमा थी ना वो मोहतरमा थी। उनके बाद मुझे कोई नज़र नहीं आता उनका जानशीन। चलें, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को जब फांसी दी गई तो उनके बाद उनकी शक्ल में मोहतरमा तो बिलावल साहब इतना बड़ा मिशन, और गालबन आपने इस्तकबाल उनका देखा होगा, पूरे शहर कराची को सजा दिया गया, पूरी दुनिया में वो पाकिस्तान के सॉफ्ट इमेज को हाईलाइट करने के लिए निकल गए। एक बड़ा मिशन था उनका। भाई इस्तकबाल की अगर आप बात करें, अगर कोई बैरून मुल्क से कोई अदाकारा आ जाए और उसके इस तरह इस्तकबाल किया जाए तो उससे उसकी कारकर्दगी तो साबित नहीं होती ना। ये हो गया कि आपकी खुशामद के लिए बहुत सारे लोगों ने पूरे कराची को बैनर से सजा दिया। मैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को उस दिन सलाम पेश करूंगा, आपके प्रोग्राम में आऊँगा, आपके प्रोग्राम में आके मैं उनको जो ट्रिब्यूट पेश करूंगा, अगर वो गरीब अवाम के लिए कुछ करते हैं। देखिए ना, इलेक्शन हुए, बहुत आसान रास्ता था। नहीं, उनको घर भी तो दे रही पीपल्स पार्टी सैलाब मुतासरीन को, और दीगर जो इकदाम भी तो कर रहे हैं।
اس کی تعداد بتائیں. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کتنی فنڈنگ آئی اور کتنے لوگوں کو وہ سہولیات دی گئی. اچھا میں ایک کال پہ شاید آ چکی ہیں ترجمان سندھ حکومت تحسین آبدی صاحبہ نے جوائن کیا. میڈم خوش آمدید کہیں گے شو میں. کیا آپ سن سکتی ہیں تحسین آبدی صاحبہ؟ جی جی مجھے آ رہی ہے. پہلے تو بہت شکریہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. تحسین آبدی صاحبہ 72ویں سالگرہ فارمر وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو کی سیلیبریٹ کر رہا ہے وینس ایچ ڈی اینڈ انٹرٹینمنٹ. کیسا دیکھ رہی ہیں؟ آج بے نظیر صاحبہ کو پچھلے متعدد عرصہ ہو گیا لیکن آج بھی آپ کی یادیں ہمارے ساتھ ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں آپ کے چینل کو آپ سب کو بہت بہت اپریشیٹ کروں گی کہ یہ بہت ہی خوش آئند بات ہے کہ جس طرح ہم اپنے شہداء کو یاد رکھتے ہیں اور وہ شہداء جو کہ نہ صرف ایک کسی صوبے کے کسی ملک کے بلکہ پوری اگر آپ مسلم امہ دیکھیں کہ پورے مسلم کنٹریز میں جو ہے وہ ایشیا میں پہلی وزیر اعظم خاتون تھی جنہوں نے ہمیشہ ویمن امپاورمنٹ کی بات کی. جب آپ ایسے لوگوں کو جو ہے یاد رکھتے ہیں ان کے خاص دنوں پہ تو یقیناً یہ آپ کے لیے بھی بہت فخر کا مقام ہوگا کہ آپ اپنے محسنوں کو یاد رکھتے ہیں جس طرح ہم سب یاد رکھتے ہیں, ہمارا پورا ملک یاد رکھتا ہے. تو بی بی کی قربانیاں جس طرح تمام دنیا جانتی ہے کہ پاکستان میں وہ ایک انٹرنیشنل فگر تھی کہ جس طرح انہوں نے سرو کیا ہے چاہے وہ انٹرنیشنلی پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا ہو جس طرح نے اپنے والد سے سفارت ذکر کے نقطۂ قدم پر چلتے ہوئے ہر فورم پر جب بھی کبھی ویمن امپاورمنٹ کی بات ہو یا پاکستان کے خلاف کبھی بھی اسپیشلی انڈیا کی جارحیت ہو تو آپ دیکھیں گے یو این او میں بھی اس طرح ڈفرنٹ پلیٹ فارم سے جس طرح بی بی نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا, پاکستان کا مقدمہ لڑا اور آج کے اندر بلاول بھٹو زرداری صاحب جس طرح وہ مقدمہ لڑ رہے ہیں تو یقیناً وہ بی بی کی ہی تربیت ہے کہ جس طرح ابھی بھی آپ دیکھیں انڈیا پاکستان وار ہسٹیریا میں جتنی ایگریشن انڈیا کی طرف سے ہوئی چیئرمین نے انٹرنیشنل میڈیا کو پورے انٹرنیشنل میڈیا کو انگیج کیا اور اپنا نیریٹو دیا اور انڈیا کو کتنی بری طرح شکست ہوئی ایک عالمی مقام پہ سرحد ہوگی تو ہماری افواج ماشاءاللہ سے بنتی ہے. سوری فار انٹرپٹ, بنتی ہے اپریسیشن بالکل بنتی ہے بلاول صاحب کے لیے چونکہ آپ نوجوان ہیں اور آپ کے کندھوں پر اتنا بڑا وزن رکھا گیا لیکن آپ نے اس پوری دنیا میں پاکستان کے سافٹ امیج میں اپنا کردار ادا کیا اور غالباً بڑا والہانہ استقبال بھی ان کا اہل کراچی نے کیا. جی بالکل. آج چیئرمین صاحب پہنچ رہے ہیں, آج 7:30 بجے جو ہے وہ لینڈ کر رہے ہیں کراچی میں اور ہم تمام لوگ جو ہیں ان کو ویلکم کرنے وہاں جا رہے ہیں. تو یقیناً یہ ایک بہت بہت فخر کا مقام ہے اسپیشلی جب آپ اس پارٹی کے ورکر ہوں, آپ اس پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوں تو یقیناً ہمارے لیے تو بہت زیادہ پراؤڈ مومنٹ ہے کہ میں اگین وہی والی بات کروں گی کہ جہاں ہماری افواج نے سرحدوں کی حفاظت کی, انڈیا کے جا کے انڈیا کو مارا, اس طرح انٹرنیشنل سے انڈیا اپنا ایک نیگیٹو پروپیگنڈا سیل کر رہا تھا اس کو جو کاؤنٹر ہے وہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا جس طرح میڈیا کو انگیج کیا, پوری دنیا کو انڈیا کا مودی کا اصل چہرہ دکھایا کہ وہ بچر آف گجرات جو ہے وہ بچر آف ہر جگہ وہ جو ہے اس طرح کے اٹیک کر کے اپنی روایت کو تحسین آبدی صاحبہ آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میرا یہ آخری سوال ہے آپ سے, چونکہ ماضی بھرا پڑا ہے, آپ لوگ فاؤنڈر ہیں کانسٹیٹیوشن کے اور جمہوریت کے لیے آپ کی بڑی قربانیاں ہیں. بانی پی ٹی آئی عمران خان جیل میں ہیں اور وہ بھی فارمر وزیر اعظم ہیں, ان کی رہائی کے لیے یا ان کی سیاسی جدوجہد کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی پیش نہیں ہے. کل یہ سب چیزیں آپ لوگوں نے فیس کی ہیں, وجہ بتا سکتی؟ دیکھیے ساجد, ہم نے اس ملک کی اس جمہوریت کی خاطر جانیں بھی دی ہیں. زرداری صاحب نے 12 سال جیل بھی کاٹی ہے اور کوئی جرم ثابت نہیں ہو سکا. تو مجھے لگتا ہے کہ ہم بڑا کانسٹیٹیوشن کو, لاز کو, جوڈیشری کو فالو کرنے والے لوگ ہیں. اگر ان پہ کوئی الزامات ثابت نہیں ہوتے تو یقیناً وہ بھی ایک دن باہر ہوں گے. ہمارے لوگوں نے بھی, ہماری لیڈرشپ نے بھی سالوں جو ہے وہ جیلوں میں گزارے. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر ان پہ الزامات جو لگے ہیں وہ ان کو فیس کرنا چاہیے, ان کی پارٹی کو اس چیز میں ان کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے, نہ کہ وہ ایک نیگیٹو صرف ان کو نکالنے کی بات کرتے ہیں. اگر وہ بے قصور ہے تو وہ خود ہی نکال آئیں گے ایک دن. ہم تو بڑا برداشت کیے ہوئے تمام سختیاں. تو مجھے لگ رہا ہے ان لوگوں کو کسی عادت نہیں ہے. ابھی بھی اگر آپ ایران اور اسرائیل کا وار کا پورا جو ہے وہ ایپیسوڈ دیکھیں تو ان کے جو جیل میں ان کے چیئرمین ہیں وہ ہر موقع پر ان کی ایک ٹویٹ آ جاتی ہے جیل میں ہونے کے باوجود, لیکن اس موقع پر ان کی طرف سے کوئی ایک مذمتی لفظ نہیں آیا, کوئی ایک لفظ نہیں بولا گیا اسرائیل کے خلاف. تو ہم اس کو کیا سمجھیں ساجد؟ مطلب ہم ہمیشہ سے جو کہتے آ رہے ہیں لوگ کہ کسی اور ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں,
تو وہ ایجنڈا مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ لوگوں کے سامنے یہ نظر آ گیا ہے. تحسین عابدی صاحبہ، کیونکہ آپ ترجمان سندھ حکومت، یہ زیادتی نہیں ہوگی عمران خان کے ساتھ کہ اس کو یہودی ایجنٹ کہا جاتا ہے؟ دیکھیں اب چیزیں بہت زیادہ پروف ہو رہی ہیں. دیکھیں یہ چیزیں کوئی مفروضے میں تو نہیں کہی جاتی نا. اسرائیل سے فنڈنگ جو ہے وہ پروفڈ ہے, انڈیا سے فنڈنگ پروفڈ ہے. ایک ریاست مدینہ بنانے کے لیے شخص کو جو کہتا ہے کلیم کرتا ہے میں ریاست مدینہ بناؤں گا, اس کے لیے اسرائیل جو سب سے بڑا مسلمانوں کا دشمن ہے, انڈیا جو سب سے بڑا مسلمانوں کا دشمن ہے, وہ ان کو فنڈنگ کیوں کر رہا تھا؟ ابھی ان کے منہ سے اسرائیل کے خلاف ایک الفاظ کیوں نہیں نکل رہا ہے؟ تو یقیناً تانے بانے کہیں یہ لمحہ فکریہ ہے. یہ بہت شکریہ آپ کے قیمتی ہوتے ہیں, بہت شکریہ بی بی آپ نے ٹائم دیا. ذیشان صدیقی صاحب, ہم واپس لوٹ آتے ہیں اور پھر بڑی انہوں نے ایسی بات کی کہ میں نے کہا یہ خان صاحب کے ساتھ کی زیادتی تو نہیں ہے. چلیں چونکہ آج ہم بے نظیر صاحبہ کو ہم ٹریبیوٹ دے رہے ہیں. اچھا بے نظیر صاحبہ چونکہ فارمر وزیر اعظم 2 بار رہی, کیا وجہ ہے کہ ان کو سیاست کرنے نہیں دی گئی؟ مطلب آئینی مدہ 5 سال کا, انہوں نے کبھی 5 سال پورے نہیں کیے. ساجد یہی ستم ظریفی ہے اس ملک کی کہ آج تک کسی بھی وزیر اعظم نے اپنی مدت جو ہے پوری نہیں کی. اچھا بہت ساری وجوہات ہیں, بہت ساری اس کے پیچھے چیزیں ہوتی ہیں. اس کو آپ اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں جس جگہ کوئی کام کرنے لگتا ہے تو کیونکہ ہمیشہ سے ہم نے تو یہی سنا ہے نا آج تک کی صحافت میں کہ بیرونی مداخلت. اب ہم اسٹارٹ سے بات نہیں کرتے, آخر پہ اگر آئے ہیں خان صاحب پہ, کیونکہ خان صاحب کی بات بھی کرنی, بہت ساری باتیں انہوں نے کی میں کرتا, لیکن وہ ٹاپک کہیں اور چلے جائے گی, بات کہیں اور چلے جائے گی. تو اب جو خان صاحب جو آخری گئے ان کا بھی کیا تھا نظریہ, سائفر, امریکی سازش. مطلب ہمیشہ سے یہی سلسلہ رہا ہے ساجد کہ کسی بھی وزیر اعظم کو جو مدت پوری نہیں کرنے دی جاتی, اس کی ایک وجہ ہمیشہ یہی سمجھی گئی ہے کہ شاید وہ اپنے ٹارگٹ سے ہٹ کے کچھ الگ کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو ان کو فوراً ان کی سیٹ سے ہٹا دیا جاتا ہے. تو محترمہ تو بڑی ایک نڈر, بے باک اور ایک عظیم لیڈر تھی. ٹھیک ہے, تو ان کی برابری تو خیر ابھی اس وقت سارے جو سیاستدان بھی مل جائیں, سارے لیڈرز بھی مل جائیں تو ان کی برابری نہیں کر سکتے, کیونکہ ان کا جو ان کا رائٹ اور لیفٹ کے لوگوں نے ان کو 5 سال پورے نہ کرنے دیے. اچھا ساجد بھائی یہ دیکھیے کہ رائٹ لیفٹ بھی بڑا واضح ہوا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ محترمہ کی شہادت کے بعد پہلے ہم نے لیفٹ رائٹ سنا تھا, لیکن عملی طور پہ ہم نے محترمہ کی شہادت کے بعد دیکھا. کس طرح سے دیکھا؟ جو محترمہ کے ساتھ لوگ تھے وہ کہاں گئے, اور جو محترمہ کے ساتھ نہیں تھے وہ فرنٹ پر آ گئے. یہ بھی ستم ظریفی ہے. لیفٹ رائٹ والی بات کی میں نے تھوڑی آپ کو میں اس کی بھی وضاحت کرتا چلوں نا. اچھا تحسین عابدی ابھی ویمن امپاورمنٹ کی بات کر رہی تھی نا, کیونکہ اگر وہ سن رہی ہوں گی تو میں ایک سوال کرنا چاہ رہا تھا, لیکن پھر میں نے کہا ٹائم آپ کا شارٹ ہوگا. تو ویمن امپاورمنٹ, آپ یہ بتائیں, آپ پورا پاکستان چھوڑ دیجئے, آپ نے, میں آپ کو یہاں رکوں گا. ایک حیدر عباس صاحب لائن پہ آ چکے ہیں. حیدر حیات صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. حیدر حیات خوش آمدید کہیں گے, سینئر جرنلسٹ سے اینکر پرسن ہمیں پنجاب سے جوائن کریں, اسلام آباد سے. سر خوش آمدید کہیں گے سر. تھینک یو ویری مچ ادبی, السلام علیکم, بہت شکریہ. وعلیکم السلام. حیدر حیات صاحب, چونکہ بے نظیر صاحبہ کو 72ویں سالگرہ پر ہم ٹریبیوٹ دے رہے ہیں, کن الفاظ میں فارمر وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو آج یاد کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں شہزادی محترمہ کی جو ساری زندگی ہے, بالخصوص ان کا جو پولیٹیکل کریئر ہے, وہ میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر کی خواتین کے لیے ایک آئیڈیل پولیٹیکل کریئر ہے. جو طرز زندگی محترمہ کا تھا, جن مشکلات کا سامنا انہوں نے زندگی میں کیا, اور اس سے پہلے جن آسائشیں تھیں ان کے پاس, پھر ملک میں ڈیموکریسی کے لیے محترمہ کی جو سٹرگلز ہیں, نو ڈاؤٹ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ محترمہ دنیا میں جو حالیہ تاریخ میں چند خواتین کے اندر محترمہ کا شمار ہوگا جنہوں نے ڈیموکریسی کے لیے اتنی سٹرگل کی. اور ہم لوگ تو خیر اپنے بچپن میں ہم لوگوں نے جس وقت کہہ لیں کہ پولیٹیکلی چیزوں کی ہمیں سمجھ بوجھ آنا شروع ہوئی, اس وقت محترمہ جو ہے وہ ایگزائل میں تھی. پھر جب وہ واپس آئیں, مجھے آج بھی یاد ہے جس وقت محترمہ واپس پاکستان لینڈ کی, جب وہ جہاز سے نکلی, انہوں نے وہ گرین کلر کی ڈریس پہنی ہوئی تھی, ناہید خان صاحبہ ان کے ہمراہ تھیں, اور جس وقت آ کر بڑے وہ جذباتی مناظر تھے. وہ کہ میری کوئی ایسوسیشن نہیں تھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ, لیکن محترمہ کی جو پاکستان واپسی کے مناظر تھے جس وقت انہوں نے لینڈ کیا اور جہاز سے باہر آئیں, تو وہ ہم لوگ بھی اس وقت بہت جذباتی ہو گئے تھے, ایموشنل ہو گئے تھے. وہ مناظر ہم لوگوں کے لیے بھی جو ہے وہ ہم لوگوں کو بھی اس نے رلا دیا تھا. لیکن اس کے بعد جس طرح محترمہ کی یہاں پر شہادت ہوئی, آج ان کی سالگرہ کے موقع پر میں یہ ضرور کہوں گا کہ پیپلز پارٹی نے محترمہ کی جو ساری پولیٹیکل کریئر میں ان کی جو سٹرگل تھی
اس کے ساتھ جسٹیفائی نہیں کیا پیپلز پارٹی نے. محترمہ کی شہادت کے فوری بعد پیپلز پارٹی اقتدار میں آئی, لیکن پیپلز پارٹی محترمہ کے قاتلوں کو سزا نہیں دلوا سکی. ابھی بھی پیپلز پارٹی اس وقت اقتدار میں ہے, مطلب وہ کہتے تو ہیں کہ ٹھیک ہے ہم صرف گورنمنٹ بینچز پہ بیٹھے ہوئے, کیبنٹ میں نہیں ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے دن پیپلز پارٹی کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ جن لوگوں نے پیپلز پارٹی کو اس سٹیج پر لانے کے لیے جو قربانیاں دی, ایون آج بھی ان لوگوں کا نام رہتا ہے. سوری, وہ بلاول صاحب نے کہا تھا نا قاتل مشرف قاتل, اور غالباً وہ تو اس دنیا سے چلے گئے, کہیں وہاں پہ چیپٹر کلوز تو نہیں کر دیا پیپلز پارٹی والوں نے کہ وہی قاتل تھے وہ اب چلے گئے؟ دیکھیں اگر تو پیپلز پارٹی نے وہاں پر چیپٹر کلوز کر دیا تو پھر یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بس پھر اس پر پیپلز پارٹی کو مزید کیا کہا جا سکتا ہے. آج دیکھیں نا پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک آج بھی ایون سندھ میں کس کے نام پہ ہے؟ بی بی کے نام پہ ہے یا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے نام پر ہے. ٹھیک ہے, جو کرنٹ ایئر ہے اس کے نام پہ تو آپ کو ایک حلقے میں ووٹ پڑ جائے گا, دوسرے حلقے میں ووٹ, تیسرے حلقے میں ووٹ نہیں پڑے گا. تو جن لوگوں کے نام پر آج بھی آپ کو ووٹ پڑتا ہے, جن کے کیے وعدوں کو آپ لوگ آج بھی پورا نہیں کر سکے, کم از کم ان کے ساتھ آپ کو اتنی تو آپ کو جسٹیفائی کرنا چاہیے. آپ ان کی شہادت کے بعد ان کے قاتلوں کو تو کم از کم سزا دے دیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ایک افسوس کا مقام ہے, اور پیپلز پارٹی کے لوگوں کو آج اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے. دیکھیں پیپلز پارٹی نے بڑے بہترین لوگ تیار کیے ہیں, جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب اور اس وقت محترمہ کے ساتھ کیبنٹ میں موجود تھے. آج گریجولی وہ لوگ تھوڑا پیچھے ہوتے گئے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ محترمہ شاید ہوتی تو آج جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے, ملک کی سیاست میں شاید حالات یہ نہ ہوتے. دیکھیں پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے, محترمہ کی ساری زندگی یا ایون ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے حوالے سے پیپلز پارٹی یہ کلیم کرتی ہے کہ ہم نے جمہوریت کے لیے سب کچھ کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی کے اتنے بڑے لوگوں نے جمہوریت کے لیے اتنی قربانیاں دی, مطلب اس سے بڑھ کر کیا تھا؟ بھٹو صاحب پھانسی چڑھ گئے, محترمہ شہید ہوگی, اس سے بڑھ کر آپ کیا قربانی دے سکتے ہیں؟ لیکن اگر اس کے باوجود آج پیپلز پارٹی اس طرح کی جمہوریت کے لیے جو ہے وہ حکومتی بینچز پر بیٹھی ہے, تو میرا خیال ہے کہ شاید پیپلز پارٹی آج خود اس سے آگے بڑھ گئی ہے, اور پیپلز پارٹی صرف آج ان کے نام پر ووٹ لے سکتی ہے, یا ان کی سالگرہ پر یا ان کی یوم شہادت کے اوپر وہ ایونٹس کرے گی. اس سے ہٹ کے پیپلز پارٹی ان کی زندگی سے سیکھ کر کچھ نہیں کر رہی. تو یہ میرا خیال ہے کہ آج کا جو دن ہے, اس سے پیپلز پارٹی کے لوگوں کو یہ ریئلائز کروانا چاہیے کہ آپ لوگ جن کے نام کا ووٹ لیتے ہیں, جن کی اسٹرگل کی بدولت آج آپ کی پارٹی یہاں پر کھڑی ہے, تو ان لوگوں کے ساتھ کو تھوڑا سا جسٹیفائی کریں. اور ان کی نو ڈاؤٹ محترمہ کی جو زندگی ہے, دیکھیں نا وہ جس گھرانے میں پیدا ہوئی, جو آسائشیں تھیں, انہوں نے زندگی میں جو سب کچھ دیکھا, اور اس کے بعد صرف اپنے جو میں چاہوں گا, چونکہ حیدر حیات صاحب اس پہ آپ کا جو آئے گا نا, میں وہ ایسا جواب آئے گا جو کہ پورے ملک کو ہلا کے رکھ دے گا. مجھے یاد ہے جب ہم, جیسے آپ نے کہا کہ وہ ہمارا ایسا ٹائم تھا عمر کا کہ جب ہم اسٹڈی کرتے تھے, ہم پولیٹیکلی سوجھ بوجھ رکھنے کے لیے تگ و دو کرتے تھے. ماضی گواہ ہے کہ کنواری بے نظیر لڑکی تھی, 20-22 سال ان کی عمر تھی, اور وہ 70 کی 50 سینٹی گریڈ کی گرمی میں جیل میں تھی. جی, تو یہ ہماری سیاست کس سے, مطلب ہر کسی کو جیل کاٹنی ہے. آج بانی پی ٹی آئی جیل میں ہے. دیکھیں یہ تو ہماری سیاست کا المیہ ہے ملک میں. اس میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ قصور جو ہے, ہم لوگ جس طرح جو ہے وہ تیر چلانا شروع کر دیتے ہیں, اس سے پہلے گریبان میں جھانکنا چاہیے ہمارے ملک کے سیاستدانوں کو. بڑی غلطی ہوئی. آج محترمہ کی بیوی کی سالگرہ کا دن ہے, تو میرا خیال ہے کہ اس میں ان کو اچھے الفاظ میں بس یاد کرنا چاہیے. اور دوسرا بس یہ کہ جو ان کی زندگی میں انہوں نے اپنی عوام سے وعدے کیے تھے, اگر ٹھیک ہے پیپلز پارٹی کہتی کہ آج ہم حکومتی بینچز پہ ہیں لیکن ہم کیبنٹ میں شامل نہیں ہیں, ہمارے پاس اختیارات نہیں ہے, تو کم از کم سندھ کی حد تک تو دیکھیں نا, 3 حکومتیں مسلسل, 15 سال وہ حکومت کے, اب پھر 1 سال جو ہے وہ آپ لوگوں کو اقتدار میں آئے, 1 سال سے اوپر وقت ہو چکا ہے, تو 16 سال سے تقریباً مسلسل سندھ میں برسر اقتدار ہیں آپ. کم از کم سندھ کی عوام کے ساتھ تو اب آپ لوگوں کو سلوک نہیں کرنا چاہیے جو حالات آج سندھ کی عوام کے ہیں. آج آپ پیپلز پارٹی کے لوگوں سے پوچھیں, وہ 2 ہاسپٹل گنوا دیتے ہیں کہ یہ دیکھیں ہماری یہ فلانا ہاسپٹل گمبٹ والا. ہم دیکھیں نو ڈاؤٹ یہ بہت بہترین کام ہے, اچھے کاموں کو لوگ اپریشیٹ بھی کرتے ہیں, لیکن آپ آگے چل کے یہ بھی تو بتائیں نا کہ آپ کے ہاں یہاں پہ ریبیز کے جو انجیکشن تھے ان کی شارٹیج کی وجہ سے کتوں کے کاٹنے سے کتنے بچے فوت ہوئے. آپ لوگ وہاں پہ نہیں فیسلٹیز دے سکے. تھر کے اندر
جو ہے وہ گوداموں میں پڑی گندم سڑ گئی, آپ لوگ عوام کو نہیں جو ہے وہ گندم پہنچا سکے, آپ لوگ وہاں پر پانی نہیں ان لوگوں کو پرووائڈ کر سکتے, آپ بیسک فیسلٹیز نہیں پرووائڈ کر سکے. آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے گزشتہ چند سالوں میں جس طریقے سے انہوں نے گروم کیا ہے, میری دعا ہے اور مجھے امید ہے کہ شاید آنے والے دنوں میں سندھ کی عوام کی سنی جائے, شاید وہ اپنی ماں اور اپنے نانا کے کیے وعدوں کو جو ہے وہ پورا کرنے کی کوشش کریں. لیکن ایز آف نو ہمیں پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سے جو ہے وہ چیزیں ہوتی دکھائی نہیں دے رہی. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ سر حیدر ریاض صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, بہت شکریہ. اور مجھے پروڈیوسر صاحب بریک کا کہہ رہے ہیں, سر ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد کنٹینیو کریں گے بینظیر صاحبہ اسپیشل تم سے پاکستان. بریک. بریک کے بعد خوش آمدید, تم سے پاکستان اسپیشل جاری اور بینظیر بھٹو صاحبہ کی 72ویں سالگرہ کے موقع پر ہم ان کو ٹریبیوٹ دے رہے ہیں. یہ ملک, یہ جمہوریت آپ سے ہے. تم سے پاکستان اسپیشل آج کا جاری ہے اور اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے سید اسد اللہ نے. آپ فوکس گروپ کے چیئرمین ہیں, بزنس کمیونٹی کا معتبر نام سید اسد اللہ نے جوائن کیا. بہت شکریہ سر اسد صاحب, خوش آمدید کہیں گے آپ کو. آپ بینظیر صاحبہ کو 72ویں سالگرہ پر کیسے یاد کر رہے ہیں؟ ہم ان کی یاد تو کیسے, مطلب میں بتاؤں آپ کہ اس طرح سے ہے کہ ان سے ہمارا ایسا لگاؤ ہے اور اس وقت اپنا کیا نام ہے ان کو ہم ابھی بھی مس کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. اس سے ایک بڑی اچھی اپنا کیا نام ہے خاتون تھیں اور پرائم منسٹر بھی رہی ہیں اور بڑا اچھا وقت انہوں نے گزارا پیپلز پارٹی کا. اور بھٹو کے ساتھ ہمارے پرسنلی اپنا کیا نام ہے ہمارے ساتھ ساتھ بھی فیملی ریلیشنز بھی ہمارے اپنا پیپلز پارٹی سے ہی ہیں. تو ہماری یاد تو اپنا سب سے زیادہ اس وقت اپنا کیا نام بنتی ہے ان سے. اور اظہار بھی ایسے ہی ہے کہ زیادہ تر میں نے دیکھا کہ پاکستان کی خواتین کے لیے بڑا وہ رول ماڈل تھی. ویسے تو یوں تو پوری مسلم امہ کے لیے, لیکن پاکستان سے بڑے مطلب ہماری لیڈی خواتین انہوں نے بڑا اس کو مطلب آج تک وہ ان کو یاد کر رہی ہیں. آج بھی اپنا کیا نام ہے پی پی کا ویژن یہی ہے کہ وومن امپاورمنٹ پہ بھی بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں اور تمام چیزوں میں اپنا کیا نام ہے خواتین کو سب سے زیادہ جو ہے وہ انیشیٹو اس وقت دیا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے. بہت سی چیزوں میں اپنا کیا نام ہے سکلز میں بھی ان کو بہت آگے بڑھایا جا رہا ہے, پارٹی ورکرز میں بھی اپنا کیا نام ہے آگے بڑھایا, قدم پہ قدم ساتھ اپنا پیپلز پارٹی اس وقت لے کے چل رہی ہے. اور جو بلاول صاحب کا ویژن ہے اس وقت وہ بہت اچھا ہے, کلیئر ہے کہ جو کام کرے گا وہ آگے بڑھے گا. تو یہ ویژن ہے اس میں اس وقت. تو ہم یہی کہیں گے کہ وومن امپاور پہ کہ آگے آپ کو بڑھنا چاہیے اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ پارٹی کو لے کے بھی چلیں اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آگے قدم بہ قدم بڑھا کے چلیں, آپس میں رنجشیں نہ رکھیں اور تمام چیزوں میں یہ ہے کہ بس ادھر ادھر اپنا دوسری پارٹیوں کو دیکھنا چھوڑ دیں, اپنے کام پہ فوکس رکھیں. ہاں ذیشان ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ڈسکس کر رہے تھے جب ہم کال پہ چلے گئے تھے. ذیشان میں چاہوں گا اگر وہیں سے آپ کنٹینیو کریں. ساجد بھائی میں بات کر رہا ویمن امپاورمنٹ کی کہ اسد بھائی نے بھی اس کو بات کی کہ خواتین کو ان کے حقوق دینے میں سندھ حکومت اپنا کردار ادا کر رہی ہے. ٹھیک ہے, کتنے فیصد, کن لوگوں کو, ٹھیک ہے, کون سا طبقہ ہے, کون سی سطح ہے وہ. آپ اگر سندھ اندرون سندھ آپ چلے جائیں, کراچی بھی سندھ کا حصہ ہے کیونکہ بہت سے لوگ میرے اعتراض کرتے ہیں نا اندرون سندھ پہ, تو کراچی بھی سندھی ہے. تو اگر آپ اندرون سندھ چلے آئیں وہاں جا کے آپ خواتین کی حالت زار دیکھیں نا, ان کو کسی طرح کی کوئی بنیادی سہولیات میسر نہیں ہیں, چاہے وہ زچگی کے دوران ہو, چاہے ان کو دیگر بیماریاں ہوں. آپ تھر چلے جائیں, آپ چھوڑیں, آپ حیدرآباد نہیں ایسا نہ کریں. تھر کا نام آپ لیتے ہیں تو پھر وہ مجھے پیپلز پارٹی کہتی ہے تھر. آپ ابھی سی ایم صاحب نے کہا ریسنٹلی کب گئے ہیں آپ؟ ساجد بھائی ریسنٹلی آپ چھوڑیں وہ تو پھر میں مثال دوں گا کراچی کی نا, تو پھر آپ جذباتی ہو جائیں گے. اچھا 1400 ارب روپے سندھ کے ترقیاتی بجٹ کے لیے مختص کیے گئے اور کراچی کو کتنے ملے؟ 60 ارب. اب آپ بتائیں جو ٹوٹل بجٹ کا 4.7% بنتا ہے, کراچی شہر کی بات کر رہا ہوں. اب آپ کمپیئر کریں, تھر پہ آئیں, اب آپ بات کر رہے ہیں نا, تھر کو ہم نے یہ دیا تو بھائی کراچی شہر جو پورے پاکستان کو چلاتا ہے سب کا ہے, کسی ایک کمیونٹی کا نہیں ہے. یہ منی پاکستان ہے, کسی ایک قوم کا نہیں ہے, کسی ایک کمیونٹی کا نہیں ہے. کراچی تمام پاکستانیوں کا ہے. آپ کم از کم کراچی کو تو اس کا حق دے دیجئے. تو ہم
इधर से हटके दोबारा हम आते हैं अपने टॉपिक पे, वेमेन एम्पावरमेंट पे। ये तो मैंने खाली आपकी दुरुस्तगी के लिए मैंने आपको एक पॉइंट दिया है। अगर आप बात करते हैं ना थर में कर रहे हैं, तो पहले आप कराची में क्या कर रहे हैं? कराची इंटरनेशनल लेवल सिटी है, आप इसके साथ ये जुल्म कर रहे हैं। तरक्याती बजट में जो टोटल बजट 1400 रुपये, उसमें 4.7% यानी कि 60 अरब रुपये आप कराची के तरक्याती बजट के लिए आपने मुख्तस किए हैं। तो वेमेन एम्पावरमेंट आप जाएं, आपका भी अंदरूनी सिंध से ताल्लुक है साजिद, आप खुद चले आए, किसी गांव चले आए, देहात चले आए, छोड़िए अंदरूनी सिंध को भी छोड़ दीजिए, आप मेरे साथ चलें, कराची विजिट करें, मैं आपको सिविल अस्पताल की हालत ज़ार दिखाता हूँ, मैं आपको जिना अस्पताल की हालत ज़ार दिखाता हूँ। वहाँ हमारी माँ बहन बेटियाँ किस तरह से बेसरो सामानी के आलम में बेचारी बाहर पड़ी हुई हैं। अंदरूनी सिंध से बेचारे इलाज के लिए आते हैं गरीब लोग, और उनकी आप हालत ज़ार दें। कम से कम अगर चलो आप नहीं है आपके पास ठीक है इतना स्पेस कि आप तमाम लोगों को जो है वो सहूलियात दे सकें, लेकिन कम से कम वहाँ वो जो बेचारे वो जो गरीब लोग हैं, एक तो बेचारे वैसे ही वो बेचारे गांव देहात से बेचारे किस तरह से किराया करके सिर्फ इलाज के खातिर वो कराची आते हैं, तो कुछ नहीं कर सकते, कम से कम उनको जो एक कोई रिहाइश का कोई एक ऐसा बंदोबस्त कर दें ताकि वो बेचारी हमारी माँ बहन बेटियाँ जो बेचारी अभी भी पड़ी होंगी, अभी भी आप चले आएँ, क्योंकि मैं तो एक सहाफ़ी हूँ ना, मैं तो वो बात करूँगा ना जिसके मैं सबूत भी पेश कर सकूं। तो आप खुद भी जाके अगर आप देखेंगे आपको वहाँ खवातीन नजर आएंगी। हाँ, ये तो फिर ये तो सर इखलाकी फिर फर्ज आप पर बनता है सीएम सिंध साहब, आप पर ये बनता है कि आप इस पर तवज्जो दें। आप तीसरी बार आप सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, तो आप पर ही फर्ज होता है कि आप अपने सूबे में करप्शन का खात्मा करें, और महकमा वर्क्स एंड सर्विस में भी मुतअद्दिद जगहों पर करप्शन हो रही है। हमारा काम है निशानदेही करना, और चीफ इंजीनियर का चार्ज लेकर खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं। गालिबन आप समझ गए होंगे मेरा इशारा अब्दुल मजीद एंड कंपनी की तरफ है, जहाँ पे भाई बेटे भतीजों की भरमार है, मखसूस घराने जो कि करप्शन करते हैं और अरबों रुपए की करप्शन करते हैं, जिसका खमियाजा आम आदमी भुगतता है। मेरे पास तवील डिटेल आ चुकी है, लेकिन ये वक्त ये मौका नहीं है। मुतादिद गाड़ियों से लेके अभी रिसेंटली 40 एकड़ ज़मीन का परचेज करना, एक गवर्नमेंट का अफसर 18-20 ग्रेड का, और अगर उसके आप असासे चेक करें तो अरबों रुपए के। तो ये पहले नहीं थे, ये भी कुछ सालों में ये गवर्नमेंट का, ये आम आदमी का खून पसीना है, जो कि अब्दुल मजीद एंड हिज कंपनी और ये जो ख़ानदान है, गालिबन हाजी जरदारी साहब, अली हसन जरदारी साहब पर भी ये फ़र्ज़ बनता है कि इनका काला कमा करें। ज़ीशान, मैं चाहूँगा कि आप ज़रा इस पर भी रोशनी डालें। इस वक्त इम्पॉर्टेंट ये है कि जिस तरह बेनज़ीर साहिबा की सर्विसेज को हम याद रख रहे हैं, आसिफा भुट्टो, आपको नहीं लगता कि वो शमा है, वो शुरुआत हो चुकी है? खातून अव्वल आसिफा भुट्टो की शक्ल में उम्मीद की एक किरण नजर आती है। उनका जो देखें, हमेशा इंसान के ना रहन सहन से आप कंपेयर कीजिए। आसिफा भुट्टो साहिबा जिस तरह से जाके आम आवाम में घुलती हैं, मिलती हैं, और ख़वातीन के मसाइल को जिस तरह से भी वो फ़िलहाल अभी तक लेके वो चल रही हैं, और जिस तरह उस पर आवाज़ उठा रही हैं, तो मुस्तकबिल करीब में लगता है कि आसिफा भुट्टो साहिबा अगर उनको किसी की नज़र ना लगे और उनको अच्छे एडवाइज़र मिल जाएं, क्योंकि हमेशा एडवाइज़र से आपको पता है जो है मरवाते हैं, अगर उनको अच्छे एडवाइज़र्स मिल गए ना तो उनमें झलक नज़र आती है। अच्छा, मोहतरमा की झलक नज़र आती है। वैसे तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से भी बड़ी उम्मीदें थी, खैर उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया। पिछली हुकूमत के खिलाफ जब तहरीक अदम एतमाद आई और इंटरनेशनल लेवल पर जिस तरह से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पाकिस्तान का दिफा किया ना, वो काबिल तारीफ था। मैं आपके प्रोग्राम में बात भी करके गया था, आपको अगर याद हो, ठीक है। लेकिन उसके बाद जब आम इंतखाबात हुए, और आम इंतखाबात के बाद आपने जिस तरह से पाकिस्तान की अवाम को बिल्कुल साइड कर दिया, हुकूमत के इत्तेहादी बन के आप बैठ गए और अपना खाया भी और बोला हमने खाया नहीं, तो ये जो है ना, ये तर्ज अमल जो है ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इंतहाई अफसोसनाक है। लेकिन आसिफा भुट्टो साहिबा में मुझे जो है मोहतरमा की झलक नजर आती है। असद, आप क्या कहेंगे? खातून अव्वल मेंबर पार्लियामेंट आसिफा भुट्टो जरदारी क्या इस लेगेसी को लेके चलेंगी? बिल्कुल, उनका भी विजन अपना क्या नाम है बेनज़ीर भुट्टो से ही अपना क्या नाम है मिलता है, और वो भी इस वक्त अपना क्या नाम है आगे, जैसे कि इस वक्त सिंध के अंदर जो है वो बहुत काम कर रही हैं। कुछ काम देखें नज़र आते हैं और कुछ काम नहीं नज़र आते। दोनों चीज़ों पे अपना क्या नाम है यही बात हो रही होती है कि कोई काम नज़र नहीं आ रहा। हुकूमत देखें काम करती है, लोग काम करते हैं, हुकूमत के लोग भी हैं, वो भी काम कर रहे हैं इस वक्त, और हम भी साथ साथ अपना क्या नाम है इनिशिएटिव के अंदर, आपको पता है साजिद कि हम काम कर रहे हैं। एक आईटी इनिशिएटिव पे हम अपना हमारा फ्री आईटी इनिशिएटिव प्रोग्राम चल रहा है, जो इस वक्त अपना जिस तरह वो मुझे याद है BISP, वो भी तो कोर्सेज करवाता है। बिल्कुल बिल्कुल करवा रहा है वो। देखें अब बात वो ये कि
हर एक कोई एक बराबर तो नहीं हो सकता, 5 उंगलियां बराबर नहीं है। तो उसमें अब यही है कि हम भी जो भी अपना बच्चों को देखते हैं आगे, इंटीरियर सिंध में आप देख लें, अब इंटीरियर सिंध में अगर अपना क्या नाम है किसी मैं ऐसे लोगों को उठाऊं कि भाई ये बिल्कुल अपना इनको नहीं आता या कंप्यूटर भी चलाना नहीं आता, तो क्या होगा, वो क्या कोर्स सीख लेगा? नहीं सीख सकता। उसको ट्रेनिंग दी जा सकती है, उसको तकरीबन गाइड किया जा सकता है। इसी तरह से हर हुकूमत का काम है कि अपनी हलकों को वो ट्रेन किया जाए, लीडरशिप बनी जाए। इस वक्त ये है कि बॉस ना बना जाए, बॉस वाला काम अपना क्या नाम है कभी भी नहीं होता, लीडर्स ही टीम को आगे लेके चलते हैं। और अब जो है आगे जो है वो लीडर्स ही आ रहे हैं। आपको अब हर एमपी दिख रहा है कि हर हलके के अंदर वो काम कर रहा है इस वक्त, कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है। और एक मुझे प्रोड्यूसर ब्रेक का कह रहे हैं, तुमसे पाकिस्तान स्पेशल जारी है। बेनज़ीर साहिबा को 72वीं सालगिरह के मौके पर ट्रिब्यूट दिया जा रहा है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हासिल। ब्रेक के बाद खुश आमदीद, तुमसे पाकिस्तान स्पेशल जारी है। इस वक्त में ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है अब्दुल रज़ाक बाजवा साहब ने। बाजवा साहब खुश आमदीद कहेंगे। बेनज़ीर साहिबा की सिर्फ 72वीं सालगिरह और आपकी जिंदगी पर हम रोशनी डाल रहे हैं, आपकी सियासी जद्दोजहद पे आप किन अल्फाज में याद कर रहे हैं? देखिए जी, मैं मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो को किन अल्फाजों में याद करूं, वो तो थी बेनज़ीर, वो लड़की लाल कलंदर, वो जब वो बेटी थी तो भी बड़ी अजीम थी, अपने बाप का सहारा थी। आप देखें कि शिमला मुआहदे में बेनज़ीर साहिबा की शिरकत इतनी कम उम्र में, 12-13 साल की उम्र में। फिर जब वो बीवी बनी, क्या बात है, जरदारी साहब की, आप देखें कितनी तकलीफ गुजारी उन्होंने। 14 साल उनका शौहर जेल में था, बताएं, 14 साल कराची सेंट्रल जेल में, ये बहुत बड़ी बात है। और आप देखें कि किस तरह उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, उन्हें तोड़ने की कोशिश की। पहले उनके वालिद साहब को शहीद किया गया फांसी देकर, उन्हें तोड़ने की कोशिश की गई। फिर उनके शौहर को 14 साल आपने जेल में रखा। फिर उसके बाद आप देखें कि वो कितनी अजीम माँ थी, उसने अपने बच्चों की परवरिश में कोई कमी नहीं छोड़ी। आप देखें चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब, आप मुख्तावर साहब, आप उनके बच्चों को देखें, वो उनकी तालीमात देखें, उनकी आप मतलब मैं क्या उनकी तारीफें करूँ। ये तो मतलब आप जब देखें, जब वो माँ बनती है तो भी अजीम होती हैं, जब वो लीडर है वो तो भी अजीम है। जब वो एक भाई, जब उनके भाई को शहीद किया गया तो सर वो तो फुटेज मैंने देखी है, वो नंगे पांव बेनज़ीर साहिबा हॉस्पिटल पहुंची है, मतलब वो उस वक्त वजीर आजम है और वो पैरों में उनके चप्पल नहीं है। जब उनको पता चला कि उनके भाई को, जब भाई बहन के रिश्ते की बात आती है तो फिर आप देख रहे हैं कि सर पे रुपट्टा नहीं और पैर में चप्पल नहीं थी मोहतरमा बेनज़ीर, और एज ए प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल ऐसे। तो वो कितनी अजीम थी, उसका नाम ही बेनज़ीर। देखे ना आप, भुट्टो साहब ने अपने किसी बच्चे का नाम बेनज़ीर नहीं रखा, और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब का नाम ही बेनज़ीर था। बेनज़ीर के मायने क्या है, अनमोल, ऐसा कोई कुछ और ना होना। तो मैं समझता हूँ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को हम जिस कदर भी याद करें वो थोड़ा है। वो अजीम लीडर थे। पूरी दुनिया मुसलमानों में कोई लेडी खवातीन मुसलमान वजीर आजम नहीं बनी। ये एजाज भी अल्लाह से, आप बेनज़ीर साहबा के एजाज जो खुदा ताला ने दिए, अल्लाह सुब्हान ताला ने दिए और पाकिस्तान की आवाम ने दिए और इस मुल्क ने दिए। मैं कहता हूँ कि हम शाम तक ये प्रोग्राम में ले जा सकते हैं। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात की ज़ीशान। किन अल्फाज में आप याद करेंगे और आज के दिन के हवाले से मैसेज क्या देंगे कि हमने और भी बहुत सारी बेनज़ीर्स को इस मुल्क ने पैदा करना है, वो हमारे लिए रोल मॉडल हैं? साजिद बिल्कुल सही कहा बाजवा भाई ने, बेनज़ीर बेमिसाल थी, उन जैसा कोई नहीं है। अभी आपने आसफा साहिबा की बात की थी, तो उनमें जो है झलक नजर आती है मोहतरमा की। ठीक है, मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्योंकि रज़ाक बाजवा भाई बहुत पुराने सीनियर पॉलिटिशियन हैं, शुक्रिया, तो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अपनी जमात पर थोड़ी सी नज़रसानी करने की ज़रूरत है। ठीक है, आपको याद होगा मैं पीटीआई के लिए बात कहता था कि पीटीआई में पैराशूटर्स आए थे और उनकी तबाही का सबब वही बने थे। पीपल्स पार्टी कम से कम ऐसे नजरियाती लोग ना, जो इस तरह के बहुत सारे मेरे दोस्त हैं जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी दे दी पीपल्स पार्टी को, ऐसे लोगों को नजरअंदाज नहीं करें, ऐसे लोगों को आगे लाएं कि नजरियाती लोग हैं, क्योंकि ऐसे नजरियाती लोग अपनी जान दे देंगे लेकिन ना बिकते ना झुकते हैं। इस वक्त सिंध की जो हालत जार है, मैंने आपको अभी भाई के आने से पहले मैंने बात कर ली कराची के पूरे सिंध के बजट पे कि कराची के लिए 4.7% का बजट मुख्तस किया गया, उसको छोड़ दीजिए।
कम अज कम किसी को ना सही सिंध की खवातीन को उनके जायज हकूक दे रहे Empower हैं। कीजिए, कम सही अज बात कम ये आज मोहतरमा की यौम हाँ, पैदाइश हाँ, का दिन है, एक हाँ, खुशी का दिन है। हाँ। कम अज कम आज के दिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई ऐसा ऐलान कर दे जिससे मेरे सिंध की बहन बेटियां खुश हो जाएं। जैसा भाई ने बात की थी ब्रेक से पहले, असद भाई ने कोर्सेज की, कंप्यूटर कोर्सेज हाँ, की, हाँ, कंप्यूटर कोर्सेज में हर्डल्स आना, इन्होंने कहा कि उनको चलाना नहीं आता कंप्यूटर, उनको पता नहीं है कुछ चीज़ें, तो इसलिए वो बेचारे दाखिले नहीं। अच्छा, इसकी पसे पर्दा कौन है? हाँ। आपकी सिंध हुकूमत, मैं समझता हूँ, मेरी जाती राय है, ठीक है, मेरी अपनी है, कि आपने सिंध में तालीम का दौरा मैार रखा है। जब एक बेचारी बच्ची के पास तालीम ही नहीं होगा, शऊर ही नहीं होगा, तो बेचारी किस तरह से किसी इंस्टीट्यूट में जाके, जैसे बेनियर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत आपने कहा बहुत सारे कोर्सेज हो रहे हैं, अब जो बेचारी बच्ची इस काबिल ही नहीं है, बेचारी जिस बच्ची ने कभी स्कूल की शक्ल ही नहीं देखी, वो बेचारी कैसे वो कोर्स करेगी? तो कम से कम मैं सिर्फ इतना कहूँगा साजिद भाई आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, खासतौर पे आसफा भुट्टो जरदारी साहिबा, कम से कम मोहतरमा के यौम पैदाइश, आज खुशी के दिन के मौके पर मेरी सिंध की बहन बेटियों के लिए खासतौर पर आज कोई ऐसा ऐलान कर दें कि सिंध की बहन बेटियां हमारी खुश हो जाएं। बहुत खूबसूरत बात की है ज़ीशान सिद्दीकी साहब ने कि आप लोग एक तवील अरसे से दूसरी पीढ़ी सियासत कर रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बल्कि तीसरी पीढ़ी, क्योंकि भुट्टो साहब से लेकर बेनज़ीर, अब बेनज़ीर साहब के बच्चे मुल्क में सियासत कर रहे हैं, तो अब आप लोगों को काम कर रहे हैं, रियली अप्रिशिएट, लेकिन बहुत कुछ करना अभी बाकी है। करप्शन का करना खात्मा अभी बाकी है, सिंध के देही शहरों में सहूलियात देना अभी बाकी है। बाजवा साहब, करने के लिए तो बहुत कुछ है, संजीदा हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल हम संजीदा हैं। देखें, सिंध हमारा होम ग्राउंड है और सिंध ने हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जब पंजाब में और बलूचिस्तान में और KPK में हम सुकड़ गए थे, तो बिलावल साहब का वालियाना इस्तकबाल आज है इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, मैं आपके प्रोग्राम के बाद इंशाल्लाह एयरपोर्ट ही हम जा रहे हैं। आप देखें कि ये बेनज़ीर साहिबा की तो तरबियत थी, उनकी उस्ताद कौन थी? उनका उस्ताद था जुल्फ़कार अली भुट्टो, नाना उनका उस्ताद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। अब उनका जो बेटा है बिलावल भुट्टो साहब, आज आप देखें कि उसने कैसे इतनी कम उम्री में, ना वो वजीर खारजा है इस मुल्क के, ना वो मिनिस्टर है, कुछ भी नहीं है। जब हुकूमत ने, जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने गुजारिशात की बिलावल भुट्टो को कि आप इंटरनेशनल सतह पे जाके बताएं कि इंडिया हमारे साथ किस कदर जुल्म और ज्यादती कर रहा है, और हमने हमला नहीं किया, हमने अपना दिफा किया, तो आप इंटरनेशनल जितने ममालिक हैं उन्हें एतमाद मिले। तो आप देखें कि बिलावल भुट्टो ने वो जिम्मेदारी अपने सर ली, और आज देखेंगे सारी दुनिया को हमने भारत का मकरू चेहरा दिखाया, ज्यादती से आगाह किया। और मैं आज भी कह रहा हूं कि हम अच्छे पड़ोसी की तरह रहना चाहते हैं, हम इंडिया के साथ लड़ना नहीं चाहते, हम इंडिया के साथ भाईचारा चाहते हैं। लेकिन अगर हम पे कोई जंग मुसल्लत करेगा, या वो कोई हमें इतना कमजोर समझेगा, या हमारे दिफाई हदूद कबूल करेगा, तो फिर इंशाल्लाह उसके साथ यही सलूक होगा, और इंशाल्लाह होगा। अगर जिस तरह 10 मई 2025 को इनके साथ हुआ, तो मैं बिलावल भुट्टो साहब का आज हमारे पार्टी ने ये फैसला किया है कि हम उनका इस्तकबाल करेंगे कराची एयरपोर्ट पर। इंशाल्लाह हजारों की तादाद में जियाले जमा हो गए हैं, हो रहे हैं, और अभी हम बिल्कुल रेडी हैं। जुमे की नमाज के बाद हम लोगों के सारे काफिले जो हैं एयरपोर्ट की तरफ है, हम उन्हें खराज अकीदत, खराज तहसीन पेश करने के लिए, और पाकिस्तान से वलवला मोहब्बत का रोल प्ले करने के लिए। देखिए, आपने इंटरनेशनल दुनिया को अपने साथ मिला लिया, इंगेज किया पूरी दुनिया। हालांकि इंडिया की लॉबी बहुत ज्यादा मजबूत है। इंडियन, एक तो वो 150 करोड़ लोगों का एक मुल्क है, उनकी हर मुल्क में उनके लोग हजारों की तादाद। ठीक है, मैं मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते हैं सर, तुमसे पाकिस्तान जारी है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। तुमसे पाकिस्तान स्पेशल जारी है। बेनज़ीर साहिबा को 72वीं सालगिरह के मौके पर वीनस SGN एंटरटेनमेंट ट्रिब्यूट दिया जा रहा है। बेनज़ीर साहिबा, ये मुल्क, ये जमहूरियत तुमसे है। तो इस वक्त हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं गाजी सलाहुद्दीन साहब, और आपकी बड़ा एक तवील एक जद्दोजहद थी पाकिस्तान में जमहूरियत की बका के लिए, और बेनज़ीर साहिबा के साथ शाना बशाना आपने वो तकालीफ भी फेस की, आपने वो टाइम देखा, और आज हमारे लिए भी बड़ी ये खुशनसीबी है कि आज आप हमारे स्टूडियो में आ चुके हैं, और आप बताएंगे कि बेनज़ीर साहिबा की 72वीं सालगिरह के मौके पर आप उनको किन अल्फाज में याद कर रहे हैं। और आप फाउंडर हैं सर पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन। सर खुश आमदीद कहें गाजी सलाहुद्दीन साहब, आपको कैसे मिजाज हैं आपके?
ایک اور گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں غالباً بینظیر صاحبہ کہ جب طبیعت ناساز ہوتی تھی تو آپ ان کے علاج معالجہ کے لیے اپنی سروس دیتے تھے. ڈاکٹر آغا افتخار احمد صاحب نے جوائن کیا. سر خوش آمدید کہیں گے ڈاکٹر صاحب آپ کو بھی, کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ ڈاکٹر صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اور پہلے میں ذرا غازی صلاح الدین صاحب کو لے جاتا ہوں 80s اور 90s کی طرف. غازی صاحب یہ ایک بڑا کیٹیگوریکلی, چونکہ آج ہم خوشی کا دن ہے, بے نظیر صاحبہ کا برتھ ڈے کا ہم کیک بھی کاٹ رہے ہیں, لیکن ہم کیسے بھول سکتے ہیں کہ بے نظیر صاحبہ کو کبھی 5 سال پورے نہیں کرنے دیے گئے. یہ پاکستان کی پولیٹیکل لائف کا اور ہمارے سسٹم کا جو بہت کمزور ترین سسٹم ہے, پارلیمانی سسٹم, اس کا المیہ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو بھی 5 سال پورے کرنے نہیں دیے گئے. 3.5 سال بعد قبل از وقت جو ہے ذوالفقار علی بھٹو کو 77 میں الیکشنز کا اعلان کرنا پڑا. اور پھر محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ بھی یہی ہوا, اور پھر نواز شریف کے ساتھ بھی یہی ہوا, اور عمران خان کے ساتھ بھی یہی ہوا. مقصد اب تو یہ طے ہو گیا کہ 3.5 سال سب کو دینے. لیکن آج کیونکہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی 73 برتھ ڈے ہم منا رہے ہیں, اور آپ کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ ایک تو پرسنلی ساجد بھائی آپ کو, اور دوسرا وینس ٹی وی کو, کہ انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے بعد جو ہے وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی جدوجہد کے حوالے سے آج ان کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے جو ہے وہ اتنا بڑا پروگرام آرگنائز کیا. اور میرے لیے فخر کا باعث ہے کہ میں ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ محترمہ بے نظیر بھٹو کا پہلا اسپیچ رائٹر تھا. اور میں محترمہ بے نظیر بھٹو نے جو 70 کلفٹن پر سندھ پیپل اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے 2 گروپوں کو یکجا کر کے جو نئی باڈی کا اعلان کیا, وہ میری چیئرمین شپ کا اعلان تھا. اور اسی میں بیگم بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اور بیگم نصرت بھٹو صاحبہ نے مشترکہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ غازی صلاح الدین از دا نیکسٹ چیئرمین SPSF سندھ پیپل اسٹوڈنٹ فیڈریشن. تو اس کے بعد میں مسلسل محترمہ بے نظیر بھٹو کی جدوجہد میں, اسٹرگل میں, جنرل ضیاء کی مارشاء اللہ کے خلاف ایک طویل 12 سال کی جدوجہد تھی, اس میں ان کے ساتھ رہا. اور مجھے یہ فخر حاصل تھا کہ SPSF کے چیئرمین کی حیثیت سے جہاں مخدوم خلیق الزماں کو پروٹوکول کے حساب سے سیکنڈ لاسٹ اسپیچ کرنی ہوتی, کہ پروٹوکول کے حساب سے پیپلز پارٹی کے پریزیڈنٹ تھے سندھ کے, لیکن میری اسپیچ کا جو ویلیوم اتنا ہائی اور ہائی پچ پر میں جا کر چھوڑتا تھا, تو کہ محترمہ نے فیصلہ کیا تھا کہ غازی صلاح الدین جو ہے وہ سیکنڈ لاسٹ اسپیچ کریں گے اور اس کے بعد میں آؤں گی. تو میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. اور میرے لیے انہوں نے جب اناؤنس کیا تو دس از مائی اون ڈیسیشن, دس از مائی ڈائنامک ڈیسیشن, دس از مائی فرسٹ پولیٹیکل ڈیسیشن, یہ اس کے الفاظ تھے کہ غازی از دا نیکسٹ چیئرمین پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن. اور جہانگیر بدر کو انہوں نے پنجاب کا. سوری فار انٹرپٹ, آفتاب صاحب لائن پر آ چکے ہیں. سر خوش آمدید کہیں گے شو میں. آفتاب صاحب کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ سر شو میں آپ کو ہم خوش آمدید کہیں گے. جی تھینک یو سر. کن الفاظ میں یاد کر رہے ہیں بے نظیر صاحبہ کی سیاسی جدوجہد کو, آج ہم ان کی سالگرہ پر ان کو ٹریبیوٹ دے رہے ہیں. she was an exceptionally great person. ٹھیک ہے. اتنی ہمت اور اتنے آرٹس میں وہ خاتون رہی ہیں کہ بہت مشکل ہے اتنے جو ہے نا سہنا چیزوں کو, اور ان میں سے راستہ نکالنا, سروائیو کرنا, اور پھر اپنے مقصد پہ اور اپنے عوام کی خدمت پہ ڈٹے رہنا. یہ بہت مشکل ہے جو انہوں نے کیا. یہ بھی بتائیے گا کہ بے نظیر صاحبہ کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیے گئے, کمزور پارلیمانی سسٹم ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ آپ نے بڑی جمہوریت کے لیے قربانیاں دی ہیں, آپ کے بھائی, آپ کے والد, ایون آپ بھی جام شہادت نوش کر گئی. ہمیں اب دوسری بے نظیر کب ملے گی؟ کیا آصفہ کی شکل میں مل گئی ہے؟ نہیں بھائی, یہ تو پتہ نہیں, باقی مجھے نہیں معلوم, نہ میں جانتا ہوں زیادہ آصفہ بی بی کو. حالانکہ مجھے تو قابل احترام ہے میرے لیے, بیکاز آئی نو دا فیملی. ان کے والد صاحب کو بھی کے ساتھ بھی میری نیاز مندی رہی ہے, اور بیوی صاحبہ کے ساتھ تو ایک عقیدت رہی ہے.
لیکن اب جس کو آپ جانتے نہیں ہیں, جس کی ورکنگ آپ نے نہیں دیکھی, اس کے لیے آپ کیا پریڈکٹ کر سکتے ہو؟ یہ مشکل ہے. ان لوگوں میں سے میں ہوں نہیں جو خوشامد کروں اور کیا بات ہے, کسی مقصد کے لیے, کسی لالچ کے لیے جب وہ اقتدار میں تھے. ایک آخر میں ایک لاسٹ میں غازی صلاح الدین بول رہا ہوں. آپ سے میں ایک سوال کروں گا. آپ بیوروکریسی کا ایک بہت بڑا حصہ رہے, اور ابھی آپ کی ایک خود نوشت جو ہے وہ سفر نامہ جو ہے وہ منظر عام پر بھی آیا ہے, جس کی جو ہے وہ ابھی لانچنگ ہوئی. تو آپ نے اس میں بہت سی باتیں لکھی ہیں. محترمہ بے نظیر بھٹو کو آپ نے ایز اے لیڈر کس طرح پایا دوسروں کے مقابلے میں؟ غازی بھائی, شی واز اے گریٹ پرسن. بلکہ میں کہوں گا شی از اے گریٹ پرسن بیکاز شی لیوز یار. مطلب بھٹو صاحب کے اپنا ایک ڈائنامکس تھے, اور بی بی صاحب, بھٹو صاحب کو اتنے آرٹس نہیں ملے تھے, بھٹو صاحب کو فیوریبل کنڈیشنز ملے تھے. یعنی آرمی چیف گلشن تھا, تو گلشن واز آن ٹو پلیزنگ ذوالفقار علی بھٹو, اور مطلب پورا پاکستان, اور جب یہ ڈیبیکل ایسٹ پاکستان کا ہوا تب ایوری بڈی واز کائنڈ آف آن دا سائڈ آف ذوالفقار علی بھٹو شہید. لیکن بی بی تو آتے ہی بی بی کی مخالفت شروع ہوئی. ہاں ایسا ہی ایسا ہی. اور وہ بھائی نے پوچھا کہ جی وہ 5 سال پورے نہیں کرنے دیے. بھائی ایسے لوگوں کو کون 5 سال پورے کرنے دیتے ہیں؟ وہ تو ایک صاحب نے تو بڑے آرام سے کہہ دیا کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا. ڈکٹیشن انہوں نے لی اور بہت لی اور لیتے رہے. اچھا, ڈکٹیشن بھی لی اور ریزائن بھی کیا. کس نے؟ ہاں, جس کا آپ نام نہیں لینا چاہتے اس کا میں بھی نام لینا نہیں چاہتا. چلے ٹھیک ہے. لیکن بی بی بہت ہی آڈز میں آئی. ہاں, اور اپنا جو ان کی حکومت رہی, ان کی حکومت بھی اسی طرح ود ان دا پارٹی, آؤٹ سائڈ دا پارٹی. یہ میں پتہ نہیں مناسب ہے یا نہیں, کیونکہ میں سرکاری ملازم بھی رہا ہوں, لیکن یہ اسٹیٹ سیکریٹ کے زمرے میں نہیں آتا یقیناً کہ بے نظیر فرسٹ گورنمنٹ کا. تو میں نے کچھ ذکر بھی کیا ہے کہ ڈسلانس کیسے ہوئی. امریکنز میں بھی, امریکن کے جو سی آئی اے آپریشنل انچارج تھا آف دا ریجن, somehow میری اس کی جان پہچان تھی, and he told me that we want her out. I said who? So he said you understand. میں اگر لینگلے, he said yes. So بے نظیر صاحبہ کے تو خلاف they said they'll do whatever we want. تو مطلب اتنے مشکل حالات میں وہ خاتون رہی, اور پھر بھی اس نے سروائیو کیا. پھر بھی سروائیو کیا. بہت بہت شکریہ آپ کے سر قیمتی آفتاب میں صاحب قیمتی وقت دیا. ڈاکٹر آغا افتخار صاحب, آپ نے کیسا لیڈر پایا, اور غالباً اس وقت جب یاسر عرفات اور پھر OIC اور اتنے بڑے نام تھے, پھر وہ نام سارے کنورٹ ہوئے بی بی صاحبہ کی طرف. یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. بے نظیر صاحبہ ایک دنیا کی عظیم لیڈر تھی, مسلم امہ کی تو تھی, اور مسلم امہ کی اور پوری دنیا کی پہلی منتخب وزیر اعظم تھی, پہلی مسلم خاتون تھی. اور اس کا UN تو اس کا جواب ہی نہیں ہے. اور ان کے ساتھ جو بھٹو صاحب نے جو بنیاد ڈالی اور جو تھرڈ ورلڈ کی, اور اس کی پائلٹ تو بھٹو صاحب ہے, مگر اس کو چلایا آخر تک لے کے ساتھ لے چلی, وہ بھٹو صاحب نے چلایا. اس کی ایک چھوٹی سی میں ایک مثال دوں گا, وہ میرے ساتھ ہے. اس تصویر کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بے نظیر صاحبہ کو اگر میں یہ تصویر بہت بڑی ہے, لیکن میں ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ میں وہ تصویر اپنے دیکھنے والوں کو بھی میں یہ دکھاؤں. آج ہمارے لاڑکانہ کی تصویر تعزیت کرنے کے لیے یاسر عرفات آئے تھے, جو پہلے بیت المقدس کے پریزیڈنٹ تھے. بتائیں یاسر عرفات, یہ بہت بڑا اعزاز ہے. یہ بہت بڑا اعزاز ہے. صاحب کے یہ ذاتی دوست بھی تھے, اور یہ بڑا اعزاز ہے محترم بے نظیر کے لیے کہ پوری مڈل ایسٹ میں بے نظیر صاحبہ کا پورا نام ہے, پوری دنیا کی لیڈر رہی ہے. یہ سارا ویژن بھٹو صاحب کے طرف سے ملا. مگر ایک میں تھوڑی اس میں بتاؤں گا, ہم نے ساری زندگی کی عادت, ہم نے 72 سے سپاف میں رہے, اور اس کے بعد 80 سے ہمارے قائد جو رہے وہ غازی صلاح الدین رہے, جو بے نظیر صاحبہ نے سپاف بنائے.
पता है। उसके बाद हम इकट्ठे रहे, आज उसको 45 साल हो गए और हम आज तक एक साथ ही हैं, अल्लाह का शुक्र है। मगर मैं यहाँ पे मुझे प्रोड्यूसर ब्रेक का करें, इसके बाद हमारा लास्ट ब्रेक है और थोड़ा सा तवील ब्रेक है, और उसमें हमने कुछ आज के दिन की मुनासिबत से सवालात भी करने हैं, और आज की पीपल्स पार्टी सर कहाँ खड़ी उस पर भी बात करते हैं। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हासिल होते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। और स्टूडियो में जो इस वक्त मौजूद हैं, एक वो लोग हैं जो फाउंडर्स में से जिनका नाम है, जिन्होंने भुट्टो साहब से लेके बेनज़ीर साहिबा के साथ सियासी जद्दोजहद की, लेकिन अपने नज़रिए अपने उसूलों से पीछे नहीं हटे। ये बहुत बड़ी बात होती है एक सियासतदान के लिए। आज की भी एक लीडर हमारे साथ मौजूद है, अब्दुल रज़ाक बाजवा साहब। बाजवा साहब, आज की पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है? देखिए जी, पीपल्स पार्टी तो वहीं खड़ी है जहां से क्या बेनज़ीर साहबा छोड़ के गई थी? नहीं, देखिए ये तो 1970 में जिस तरह अभी सलाउद्दीन गाजी साहब हमारे सीनियर हैं, ये तो फाउंडर मेंबर हैं, इनके सामने बात करनी तो मतलब एक अजीब सी बात है। अब डॉक्टर साहब हैं जिस तरह, मैं ये समझता हूँ, देखें आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की का वही मंशूर है, आज भी उन्हीं की। अब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पीपल्स पार्टी अब बेनज़ीर साहबा के हवाले की, और बेनज़ीर साहबा ने जाहिर है उनके साहबजादे बिलावल भुट्टो। उस वक्त बेनज़ीर साहबा के लेफ्ट और राइट पर्सनालिटीज हुआ करती थी, वो गायब हो गई। देखिए ये इसका फुकदान है, ये एक हकीकत है, इसे झुठलाया नहीं जा सकता। ये बिल्कुल ये हकीकत है कि वो फुकदान मौजूद है। पसे मंजर से हटा दिया गया, बस ये हटा दिया गया, या वो दिल बर्दाश्त होकर खुद हट गए। अच्छा। अब ये कहा जा सकता है। अब देखेंगे नया दौर, नए लोग। अब जाहिर है फिर देखें, आपको नर्सरी तो लगानी थी ना। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हमारे जो सीनियर्स थे या जो अभी भी मौजूद हैं, अल्लाह सुब्हान तआला उनकी उम्र दराज फरमाए, आज भी जो मौजूद है वो हमारे लिए एक बहुत बड़ा असासा है, हमारे लिए बहुत सरमाया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। लेकिन जब पार्टियों में लोग जो है नए लोगों को भी शामिल करना, मतलब आपका कहना है, आपका जो मैं समझ सका हूँ आज के दिन की मुनासिबत से, पीपल्स पार्टी आज भी वही है जो भुट्टो और बेनज़ीर की। बिल्कुल वही उसूल है, वही नजरियात है, वही फिक्र है, वही ललकार है। ऐसे ही चले। गाजी सलाउद्दीन साहब, मुझे याद है मखदूम अमीन फ़हीम साहब आज हमारे बीच नहीं है, और उनको साबिक सदर जनरल मुशर्रफ साहब ने कहा था कि आए आप वजारत मनसब के ओहदे पर फायज हो जाएं, बराजमान हो जाएं। तो उन्होंने कहा था नहीं, बेनज़ीर साहब आएंगी, वही वजीर आज़म बनेगी, मैं आपकी इस ऑफर को मुस्तरद ठुकरा देता हूँ, मुझे नहीं चाहिए। तो ये वफादारी थी, ये उस वक्त की सिचुएशन ऐसी थी। मुझे याद है सारे लोग जिला वतन थे, पीपल्स पार्टी वो एक ही साहब दिखा करते थे, सब पाबंद सलासल थे। फिर आज की पीपल्स पार्टी जो कि लीड कर रहे हैं चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी साहब। मकसद ये कि हर दौर की अपनी एक तकाज़ाएं होती हैं, लेकिन पार्टियों के अंदर नए खून शामिल करने के लिए भी जो है वो रास्ता बनाना पड़ता है। अगर आप नए लोगों को पार्टियों में नहीं लाएंगे तो जो है वो नया खून, और वो जिस तरह कहते हैं ना, पानी को अगर रास्ता नहीं मिलेगा तो वो बदबू कर जाएगा। तो इसलिए ये पार्टियों में एक सफर जारी रहता है नए लोगों का। इसी तरह आप जब गाजी सलाउद्दीन जैसे लोग मौजूद हैं, नहीं वो ठीक है, हमारा एक वक्त था। अच्छा। हमने अपना तारीख का एक फैसला था कि गाजी सलाउद्दीन जो है वो एक मुश्किल वक्त में पीपल्स पार्टी, जब सारे वडेरे सरदार जागीरदार भोतार घरों से बंगलों से निकलते नहीं थे, उस वक्त गाजी सलाउद्दीन जैसे यगाना मस्ताना लोग जनरल ज़ियाउल हक का मुकाबला कर रहे थे, कोड़ों का मुकाबला कर रहे थे, वहशत का दहशत का मुकाबला कर रहे थे, जो है वो जेलों का मुकाबला कर रहे थे, टार्चर सेलों का मुकाबला कर रहे थे। आज अगर हम ये कहें कि अली हसन जरदारी जेलों में जाए तो तस्वर ही नहीं है। आज अगर ये हम कहें कि फरियाल टालपुर टार्चर सेलों में जाए, तस्वर ही नहीं है। आज अगर ये हम कहें कि शर्जील मेमन जो है वो तकलीफें बर्दाश्त करे, तस्वर ही नहीं है। दूसरे दिन बीमार हो जाएंगे। हम कभी बीमार नहीं हुए। मैंने 5 साल जेल काटे, मुझे कभी भी जो है मैं कहता हूँ आज मैं बीमार हो जाता हूँ एज की बुनियाद पर, जाहिर मैं इतना जो है वो काम नहीं कर सकता। लेकिन मुझे याद है जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी आ रही थी, मैं सक्खर जेल के फांसी घाट में बैठा हुआ था, और वहां पर मेरा जो है वो
یہاں سے نکال کر کہا کہ یہ خود کو خودکشی نہ کر. ہم خودکشی کیوں کریں گے؟ ہم نظریاتی لوگ تھے, ہم تو ایک جدوجہد کر رہے تھے, ایک اسٹرگل کر رہے تھے. اور جو نظریاتی لوگ ہوتے ہیں وہ خودکشیاں نہیں کرتے, وہ ایک اسٹرگل کرتے ہیں اور نظریاتی جدوجہد ہوتی ہے. آج کی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے جو کہا جاتا ہے کہ وہ نظریاتی پیپلز پارٹی نہیں ہے, کیونکہ وہ مفاہمتی پیپلز پارٹی ہے. اور ہماری جو پیپلز پارٹی تھی جو بے نظیر بھٹو کی قیادت میں کام کر رہی تھی, جو ذوالفقار علی بھٹو کی قیادت میں کام کر رہی تھی, وہ مزاحمتی پیپلز پارٹی تھی. مزاحمتی پیپلز پارٹی اور مفاہمتی پیپلز پارٹی میں زمین آسمان کا فرق ہے. بتائیں, یہ بہت اچھے الفاظوں میں ایلیبریٹ کیا ہے. میں آغا صاحب سے بھی, آغا صاحب یہ جو انہوں نے ایک ورڈ, ہم لوگ مزاحمت کرتے تھے, کیا یہ اگر میں کہوں کہ آج کی ریکوائرمنٹ ہے مفاہمت, تو کیا درست نہیں ہے؟ حالات کے حساب سے اگر دیکھا کیا کریں, سیاست تو کرنی ہے نا, سیاست کی تو کوئی ہوتی نہیں ہے, مگر جو جدوجہد کیا زرداری صاحب کمپرومائز ہیں؟ آپ کہہ سکتے ہیں کمپرومائز, ابھی میرے سے نہ کہلائیں, آپ خود سمجھدار ہیں. مقصد یہ ہے کہ جو بینی صاحبہ کی جدوجہد آج جس پروگرام بیٹھے, بلاول بھٹو صاحب وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں, ہماری دعا ہے کہ اللہ صاحب اس کو بنائے, ہماری دعا ہے. کوئی ایسا پل, کوئی ایسا مومنٹ بے نظیر صاحبہ کا جو آج آپ ہماری نظر کریں کہ یار یہ ایک میموریبل مجھے یاد رہتا ہے, باقی تو وقت بہت گزرا, لیکن یہ ایک پوائنٹ. ایکچولی ہم سپاف کے ساتھ رہے, میں نے آپ کو وضاحت کی, سپاف کا لیڈر اٹھا, پھر میں گورنمنٹ میں آیا تو میں بینی صاحبہ کا ڈاکٹر بن گیا پروٹوکول میں ایز اے پرائم منسٹر کے. تو ان کا میں پروٹوکول کرتا تھا, وہ کھانا بھی کھاتی تھی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بینی صاحبہ کے گھر کا جو ایک اچھی بات بتا رہا ہوں وہ آپ, تو بینی صاحبہ کے گھر سے جو کھانا جاتا تھا وہ بھی ہم کھاتے تھے, میں ہی ٹیسٹ کرتا تھا جو اندر جاتا تھا. میرے بغیر ایسے آرمی والے انٹیلیجنس ان کو سرو نہیں کرتے تھے جب تک میں ان پہ سرٹیفکیٹ, ڈاکٹر سرٹیفکیٹ. تو ایک اس کا جو ملٹری سیکرٹری تھا, نام نہیں لوں گا, ملٹری سیکرٹری کہا کہ یار بینظیر صاحبہ کے جو کھانا آتا اس میں نمک نہیں ہوتا. میں نے کہا اب میں نے ان کے ساتھ کھایا کیونکہ ان کا ایک کلاس بٹ تھا, وہ ابھی زندہ ہے, وہ کمانڈر شوکت ہوتا تھا, وہ پھر ایس ایس پی بنا ڈی آئی جی میں ریٹائر ہوا. تو وہ بھی بیٹھے تھے, کل کٹھے پڑے تھے جگہ بعد میں. تو میں ان کے سامنے کہا کہ بینی صاحبہ کے نمک, بھٹو خاندان کے کھانے میں نمک نہیں ہوتا, جس نے نمک کھایا وہ نمک حرام ہو گئے. اور اس سے زیادہ کیا ہم بات کہیں گے, بتائیں. تو اس سے زیادہ میں لیکن بات نہیں کہوں گا. یہ تو بہت ہمت کی بات ہے اس وقت یہ بات کہنا. یہ سپاف کے جو جیانے جتنے بھی تھے نا اس وقت کے, وہ کسی سے ڈرتے ورتے نہیں تھے. اور ایک تھوڑی سی میں وضاحت شروع کروں, سب سے پہلا جلسہ بینظیر بھٹو کو ہم 10 لڑکوں نے کرایا تھا, جس میں قائد ہمارے غازی صاحب تھے, یا سمرو بھی تھا, میں بھی تھا, اسلم پیچو تھا, بشیر علی تھا, میرا قدر آغا زبیر تھا, اصل 10 لڑکوں کا, جس میں بینظیر بھٹو نے ہمیں شہید ذوالفقار علی بھٹو ایوارڈ دیا. بھٹو صاحب کی 51 اینیورسری تھی 5 جنوری کو. اس کے ساری پیپلز پارٹی اس وقت 81 میں کٹھی تھی, جس میں سارے پیپلز پارٹی لوگوں کے نام نہیں لوں گا, غلام ساجد اور جو ہے کیا نام ہے فاروق لغاری, یہ سارے لوگ بیٹھے تھے. حفیظ پیرزادہ اور محترمہ بینی صاحبہ پتی سے خود آئی, بیگم صاحبہ نہیں آئی. بیگم صاحبہ نے کالے کپڑے پہنے ہوئے تھے, وہ اس میں نہیں آئی. اور بینی صاحبہ ہم 51 پاؤنڈ کا کیک بنایا تھا, اور بینی صاحبہ نے وہ کیک کاٹ کے پھر ہمیں ایوارڈ دیا. بینی صاحبہ کی قیادت تو بڑی جدوجہد ہے, اور وہ صدیوں تک یاد رکھی جائے گی بھٹوس کی سیاست. اور چونکہ ہم اختتام کی طرف جا رہے ہیں, باجوہ صاحب کیا میسیج دیں گے آج کے دن کی مناسبت سے؟ میں ایک چھوٹا سا سوال کرنا چاہتا ہوں غازی صاحب سے, اگر اجازت ہے. اجازت ہے سر. میں غازی صاحب سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ 90 میں جس طرح یہ جام سادے کے لیے ایک چیف منسٹر صاحب بنے تھے سندھ کے ایک سیٹ پر, تو شاید غازی صاحب کا مجھے علم ہے کہ ان کی کیبنٹ کا حصہ بھی رہے ہیں غازی صاحب. تو پاکستان پیپلز پارٹی کو چھوڑ کر جام صادق علی کی کیبنٹ کا حصہ بننے کی, جام صادق علی بھی تو پیپلز پارٹی کا حصہ تھے, وہ تو چھوڑ چکے تھے نا, وہ جماعت اسلامی چھوڑ چکے تھے نا. میری بات مجھے جواب دینے کا حق تو دینا, یہی تو آج کی پیپلز پارٹی کا المیہ ہے, سنتی نہیں. جی پلیز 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 کیا کریں پلیز آپ سنیں تو صحیح. ایک بندہ کہ جام صادق علی کے ساتھ جب زیادتی ہوئی پاکستان پیپلز پارٹی, 16 سال ایک بندہ ایگزائل میں رہا,
जब वापस आया तो उसने देखा कि ऐसे लोग पीपल्स पार्टी के अंदर मौजूद हैं जिनका कोई वास्ता ही नहीं था, डोल ना चिमटा। हाँ। तो जाम सादिक अली को ये चीज, नवाबजादा जाम सादिक अली को पसंद नहीं आई जाहिर है, तो उन्होंने जो है वो इस चीज को कबूल किया बेनजीर साहबा के खिलाफ जो मामलात हुए। तो फिर मैं बड़ा एक इंपॉर्टेंट सवाल गालिब साहब से करूंगा क्योंकि हमारा आखिरी सेगमेंट। गालिब साहब, आज की पीपल्स पार्टी और गालबन बिलावल साहब, जब मैं आ रहा था स्टूडियो तो बिलावल साहब के शायरा फैसल पर तस्वीरें आवेजा थी और उनको बड़ा उनको खराज तहसीन पेश किया जा रहा है, जो पूरी दुनिया में उन्होंने पाकिस्तान के सॉफ्ट इमेज पर काम किया, पूरी टीम की क़यादत की। आज की पीपल्स पार्टी, मुफाहमती पीपल्स पार्टी जिसको आप कह रहे हैं, क्या ये आज के वक्त का तकाजा है या कि आप कह रहे हैं कि नहीं, इतना कॉम्प्रोमाइज नहीं होती पीपल्स पार्टी? देखें, अब मेरे ख्याल में नो लिमिट वाला सिलसिला बन गया है। अब उस नो लिमिट में जो है वो आपको ताबेदारी करनी है ना। जिस तरह मुशाहिद हुसैन ने कहा कि ये सब मुलाजमत कर रहे हैं, मैं वो लफ्ज मुलाजमत नहीं कह सकता, लेकिन ताबेदारी करनी है। ठीक है। उस ताबेदारी में जो है वो सब ये कोशिश कर रहे हैं अब तो ट्रम्प की मुलाकात के बाद कि बस हाफिज साहब की नजर हम पर पड़ जाए। अच्छा, तो अब हाफिज साहब की नजर किस पर पड़ती है नेक्स्ट? लेकिन एक बात जरूर है साजिद भाई कि बिलावल, नो डाउट बिलावल ने नेक्स्ट लीडरशिप के हवाले से इस वक्त इंटरनेशनल अपने फील्ड में अपना जो एक रोल प्ले किया है पाकिस्तान सॉफ्ट इमेज के हवाले से, वो बहुत ज़बरदस्त रहा है। जो इस जंग के बाद, पाक इंडिया जंग के बाद, उसमें हमें इतनी उम्मीद नहीं थी कि बिलावल इस तेज़ रफ्तारी से आगे आएगा और जो है वो इतना अच्छा रोल प्ले कर जाएगा और एक जो एक सॉफ्ट इमेज पाकिस्तान का बन जाएगा। लेकिन उसके बाद एक ये उम्मीद बन गई है कि पीपल्स पार्टी के अंदर बेनज़ीर भुट्टो का ये फर्जन आइंदा के लिए नेक्स्ट क़यादत के तौर पर उसको जो है वो अब लास्ट में सामने लाया जा सकता है। मैसेज क्या देंगे आज के जियाले को और आज की पीपल्स पार्टी के जो मिनिस्ट्रान हैं, जो आज पीपल्स पार्टी को लीड कर रहे हैं, जिनमें बड़े बड़े अकाबरीन हैं और वो अकाबरीन हैं जिन्होंने बेनज़ीर साहिबा के साथ सियासत नहीं की? थोड़ा सा करप्शन को कम करें। अच्छा, हाँ, गवर्नेंस को थोड़ा बेहतर बनाएं। 16 साल से हुकूमत है। हाँ। और 16 साल बहुत अरसा होता है। आपने सिंध, कराची को भी सिंध बना दिया है, तो ये सिंध का हिस्सा है, लेकिन आपने जो सिंध का असर किया है, जहां हॉस्पिटल्स का, सड़कों का, जो है वो एजुकेशन का, आप मुतमईन नहीं हैं? आप देखें उस सारी सूरत हाल में, उसके बावजूद भी लोग आपको वोट दे रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ी बात है। और आपके मुकाबले में कौम परस्तों को वो सपोर्ट दे रहे हैं, वोट नहीं दे रहे हैं। हमेशा कौम परस्तों को वो सपोर्ट देते हैं, वोट नहीं देते। तो खुदारा अब आप सिंध के अवाम पर रहम करें, कराची के अवाम पर रहम करें और थोड़ा सा करप्शन को कम करें, गवर्नेंस को बेहतर करें और जो है वो लोगों के लिए जो है रिलीफ पैदा करें। जो सिंध सेक्रेटरीट के बाहर हज़ारों की तादाद में लोग जमा होते हैं, उनको रिलीफ नहीं मिलता है, उनकी जो है वो कीमतें और बढ़ रही हैं। कीमतें और बढ़ रही हैं। ये बहुत लम्हा फिक्रिया है। आज के लिए इतना ही। अब हम केक कटिंग की तरफ जाते हैं और हमारे लिए ये बायज़ फ़ख्र है कि ऐसी शख्सियात आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और अल्लाह पाक आपकी सेहत और तंदुरुस्ती रखे। एक चलते हैं जी कटिंग की तरफ।